کراچی میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے ناظم آباد کے رہائشی اعجاز نے 8 بیلوں کو گھر کی چھت پر بڑے لاٹ سے پالا ہے۔ بہت اچھا لگتا ہے پالنا، قربانی پال کر قربانی کرنے کی بات ہی الگ ہے، اس کا مزہ ہی الگ ہے۔ 8 بیلوں میں راجہ چاند اور رستم گھر والوں کے بہت قریبی ہیں۔ اہل محلہ کہتے ہیں کئی سالوں سے ان بیلوں کو اترتے ہوئے دیکھنے آتے ہیں۔ یہ پورا سال جانوروں کی دیکھ بھال کرتے ہیں، ان کو پالتے ہیں، ان کے کھانے پینے کا اور ان کی صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ ایک سال تک خدمت کر کے پالے گئے بیلوں کو 4 منزلہ عمارت سے کرین کی مدد سے اتارا گیا تو اہل محلہ سمیت دور دور سے شہریوں کی بڑی تعداد انہیں دیکھنے جمع ہوئی اور ان مناظر کو عکس بند بھی کیا۔ سر پر چاند نما سینگ، چلبلا مزاج مگر صورت ہے معصومانہ۔ چاند جیسے بیل جب زمین پر اتارے گئے تو دیکھنے والوں کی نگاہیں تھم گئیں۔ کیمرامین راحیل احمد کے ساتھ کمل فاطمہ، 24 نیوز، کراچی۔